बाप और बेटे और रुल कुद्दस के नाम में आमीन। मसीह यीशु में मेरे अजीज भाइयों और बहनों और प्यारे बच्चों, आप सबको कराची पाकिस्तान से शौकत भट्टी का सलाम और प्यार पहुंचे। आज की अंजील मुकद्दस मुताबिक मुकद्दस लूका 12वें बाब की 49वीं ता 53 आयत तक पढ़ी और सुनी गई। आज की अंजील मुकद्दस में खुदा यीशु मसीह ने कहा, मैं ज़मीन पर आग भड़काने आया हूँ। मुझे एक इस्तकबाग से मुतबख होना ज़रूरी है। मैं कैसा तंग हूँ। मैं ज़मीन पर सुलह कराने नहीं बल्कि जुदाई कराने आया हूँ। 3 से 2 और 2 से 3 मुखालफत रखेंगे। मेरे अजीज़ों, क्या आपको नहीं लगता कि आज खुदा यीशु मसीह ने जो बातें कही वो उनकी शख्सियत से मेल नहीं खाती, उनके उस मंशूर के मुताबिक भी नहीं है, उसकी शख्सियत के मुताबिक भी नहीं है। आज की तलावत में खुदा यीशु मसीह की बातें सुनकर सुनने वाला हैरान और परेशान हो जाता है। और तो और मुखालिफ मसीह इन आयात का सहारा लेकर खुदा यीशु मसीह पर, जो अमन व सलामती और सुलह का शहजादा है, उस पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि वह दुनिया में नफ़रत फैलाने आया और इंसान को इंसान से जुदा करने आया है। वो मसीहत और उसकी तालीम के खिलाफ प्रचार करते और सादा और आम फहम मसीहों को खुदा से दूर और अपने मज़हब की तरफ राग़िब कर लेते हैं। लेकिन मेरा ईमान है, और यकीनन आपका ईमान भी यही है, कि खुदावन यीशु मसीह के कलाम में निजात का पैगाम है। उसकी मोहब्बत और शिद्दत का इजहार आज की तलावत में पनाह है। आज के कलाम में खुदावन यीशु मसीह हमसे अपनी मोहब्बत का, बल्कि शिद्दत की मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं और निजात के कलाम को जल्द अज जल्द पाया तकमील तक पहुँचाने की शताबी भी रखते हैं, और साथ ही साथ आने वाले वक्तों की मंजर कशी भी की, यानी मसीहों को किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, और खुदा यीशु मसीह अपने शागिर्दों को उन मुश्किलात से कबल अज वक्त आगाही दे रहे हैं। आए आज की इंजील मुकद्दस के सियाक व सबाक को जानने की कोशिश करते हैं और तय दर तय छुपे राजों को जानने की सही करते हैं। खुदा यीशु मसीह ने कहा, मैं ज़मीन पर आग लगाने आया हूँ। मेरे अजीज़ों, बाइबल मुकद्दस में आग का जिक्र 474 बार किया गया। आग खुदा की मौजूदगी और खुदा के इंसाफ की अलामत है। बाइबल मुकद्दस में दर्ज कुर्बानियों की रस्मात में आग इंतहाई अहम है। आग तहारत यानी पाकीज़गी और तब्दीली की अलामत भी है। आग खुदा की कुदरत को ज़ाहिर करती है। आग खुदा के लोगों की इस्लाह करती है और गुनहगार का फैसला आग में डालकर किया जाएगा। खुदा यीशु मसीह अपने शागिर्दों पर वाज़े करते हैं कि बाप ने जिस काम के लिए उसे इस दुनिया में भेजा, वो ना सिर्फ उससे आगाह है बल्कि राज़ी और मुत्तफ़िक भी है,
اور نجات کے اس کام کو وہ جلد از جلد مکمل کرنا چاہتے ہیں۔ میرے عزیزو، آگ لگانے سے مراد تباہ کرنا نہیں ہے، بھسم کر کے خاکسار کرنا اور راکھ کا ڈھیر بنانا بھی ہرگز نہیں ہے۔ آگ لگانے سے ان کا مقصد ہے کہ وہ خدا کے الہی محبت کو ہر انسان کے دل میں جگانا چاہتے ہیں۔ وہ خدا کا روح ہر بشر پر انڈیلنا چاہتے ہیں، مردہ دلوں کو زندہ کرنا چاہتے ہیں، گناہ آلودہ زندگی کو روح کی آگ سے جلا کر بھسم کر کے ایک نئی اور روشن گرم و جوش نئی زندگی دینا چاہتے ہیں۔ اور جب خدا یسوع مسیح نے کہا کہ وہ صلح کرانے نہیں بلکہ جدائی پیدا کرنے آیا ہے، تو اس کا مطلب لڑائی جھگڑے، دنگا فساد، حسد، نفرت کو ہوا دینا ہرگز نہیں، بلکہ یہ ایک پیشن گوئی ہے کہ خداوند یسوع مسیح اپنے شاگردوں پر واضح کرنا چاہتا ہے کہ اس پر ایمان لانے والے کی مخالفت دنیا سے پہلے خود اس کے اپنے پیارے، اپنے ماں، اپنا باپ، اپنے بہن بھائی اور عزیز و اقارب کریں گے۔ عبادت خانے سے نام کٹنے سے پہلے یسوع المسیح پر ایمان لانے والے کا نام خاندان سے کاٹ دیا جائے گا۔ خدا یسوع المسیح نے اپنے شاگردوں پر اور ایمان لانے والوں کو مستقبل میں آنے والے حالات اور مشکلات سے آگاہ کیا اور ان کی تربیت کی، ان کی ہمت بندھائی۔ میرے عزیزو، کلام مقدس اور تاریخ گواہ ہے کہ نہ صرف یہودی، فقیہ، فریسی دشمن بنے، بلکہ آج بھی مسیحوں سے غیر اخلاقی رویہ، تعصبانہ رویہ، نفرت انگیز بھرا سلوک روا رکھا جاتا ہے۔ ان کے لیے روزگار کے مواقع بند کر دیے جاتے ہیں، ترقی روک دی جاتی ہے، ان پر جھوٹے الزامات لگا کر جیلوں میں بند کر دیا جاتا ہے۔ لیکن میرے عزیزو، صاحب ایمان کب ان مصیبتوں، دکھوں اور پریشانیوں، اذیتوں، عذابوں سے خوف زدہ ہوا ہے؟ جو ان پر ظلم بڑھتے ہیں، مسیحی کا ایمان اور زیادہ مضبوط ہوتا چلا جاتا ہے۔ مقدس پولس رسول نے بھی روم کی سرزمین میں قید و بند میں سہ کر، بیڑیوں میں جکڑ کر، صلیب پر لٹکتے ہوئے ہزاروں ایمانداروں کی شہادت کے درمیان رومی سپاہیوں کے خون اشام تلواروں کی چھاؤں کے زیر سایہ بڑی دلیری سے کہا تھا، پس کون ہمیں مسیح کی محبت سے جدا کرے گا؟ مصیبت یا تنگی یا ظلم یا قحط یا عریانی یا خطرہ یا تلوار؟ مسیح کی محبت سے کوئی بھی ہمیں جدا نہیں کر سکتا، اور یہ ایمان ہمیں اسی بات سے ملا کہ خداوند یسوع المسیح نے ہمیں قبل از وقت آگاہ کر دیا۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع المسیح نے سب سے پہلے جو استباق پایا وہ استباق پانی کا نہ تھا، نہ ہی آگ اور روح کا تھا، بلکہ یہ دکھوں، مصیبتوں اور صلیب پر اپنے خون سے مستبق ہو کر پایا۔ خداوند یسوع مسیح ہمارے لیے ایک رول ماڈل ہے، اور اسی کے وسیلے سے ہماری ابدی اور موروثی گناہ دھل گئے۔ اس لیے میرے عزیزو، آپ کے ارد گرد حالات کچھ بھی ہوں، خداوند یسوع المسیح پر ایمان لائیں، اس پر بھروسہ رکھیں اور
اس کا فرمان ہے کہ جو آخر تک وفادار رہے گا زندگی کا تاج حاصل کرے گا۔ خدا ہم سب کو برکت دے، آمین۔